در خواجہ پہ سواری کو کھڑا رہنے دو، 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 سجدامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو، میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ در خواجہ پہ سواری کو کھڑا رہنے دو، مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا، مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا، مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا، مجھ کو مل جائے گا صدقہ میں چلا جاؤں گا، کھاتا ہے دل میرا قد کو میں پڑا رہنے دو، میرے خواجہ جا میرے خواجہ خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ سر خواجہ پہ سواری کو کھڑا رہنے دو، مجھے فرمائے گی مجرم پہ وہ رحمت کی نظر، مجھے فرمائے گی مجرم پہ وہ رحمت کی نظر، مجھے فرمائے گی مجرم پہ وہ رحمت کی نظر، مجھے فرمائے گی مجرم پہ وہ رحمت کی نظر، مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو، مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو، رہنے دو رہنے دو رہنے دو، مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو، چھوڑ کر آپ صدر اب میں چلا جاؤں گا، چھوڑ کر آپ صدر اب میں چلا جاؤں گا، چھوڑ کر آپ صدر اب میں چلا جاؤں گا، چھوڑ کر آپ صدر اب میں چلا جاؤں گا، جس جگہ کو بھی دکھائے پڑا رہنے دو، میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ میں قاضی ہوں جنہوں نے لکھا وہ وارثی ہیں، یہ جو رنگ چڑھا رکھے ہیں ہم نے رنگ ہے کیا؟ کسی نہ کسی سلسلے میں بیٹھ ہے نا، الحمدللہ عطاری بھائی بیٹھے ہیں، برکاتی بھائی بیٹھے ہوں گے، کافی چشتی بیٹھے ہیں، یہ سارے معاملات ہے کیا؟ یہ محشر کے میدان میں راز کھلے گا، جب کوئی پرسان حال نہیں ہوگا نا، حضور تک رسائی کیسے ہوگی؟ تو جس ولی کا دامن تھاما ہے وہ اپنے مریدوں کو دامن میں لیے حضور کی بارگاہ میں پہنچیں گے، تو شاعر کہتا ہے میں گناہگار ہی صحیح خطاکار صحیح، لیکن جو میں نے رنگ چڑھا رکھا ہے وہ بھی تو دیکھو کتنا بڑا رنگ ہے، تو اپنا عقیدہ بیان کر کے شاعر کہتا ہے جس جس کا جو عقیدہ ہے بیان کرے میرے ساتھ مل کے، در خواجہ پہ سواری کو کھڑا رہنے دو، روزے میں شرع گناہگار کی کام آئے گا، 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 وارثی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، وارثی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، رہنے دو رہنے دو رہنے دو، خوشیاں رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، قادری رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ، قادری رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، در خواجہ کی سواری کو کھڑا